बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, मैं आपको ख़बर अफ़गानिस्तान से मुतल्लिक़ आज देना चाहता हूँ कि आज जो अफ़गानिस्तान के तालिबान हैं उन्होंने एक नई मिसाल कायम की है, और वो मिसाल बहुत सारे ममालिक फ़ॉलो भी कर सकते हैं। और बहुत सारे दावे इमरान खान और पाकिस्तान की हुकूमत और बहुत सारे मुल्क ऐसे दावे करते हैं लेकिन वो कर नहीं पाते, और उसके लिए सिस्टम का बहाना बनाया जाता है, उसके लिए बहुत सारी बातें की जाती हैं। तो उन्होंने वो काम चंद महीनों के अंदर कर दिखाया है, और इस बार उन्होंने सफाई जो की है वो अपने रैंक्स की है। अपने हलकों के अंदर उन लोगों को उन्होंने इबरत का निशाना बनाया है जो उनके नाम के ऊपर बहुत कुछ करते हैं आए हैं और कर रहे थे। क्या कुछ किया है, और बहुत सारे जो उनके हलकों में लोग घुसाए गए थे उन सबको उन्होंने पकड़ लिया है। और फिर आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि अगर तालिबान ने एक अच्छा जेस्चर दिया है, जिस तरह मैंने आपको इनामुल्लाह समनगानी के मुतालिक बताया था, जो डिप्टी स्पोक्स पर्सन है तालिबान के, उन्होंने कहा था कि हम पाकिस्तान के साथ बैठना चाहते हैं और मिल बैठकर मसले का कोई हल निकालना चाहते हैं। उसी तरीके से पाकिस्तान की जानिब से भी पाकिस्तान के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र डॉक्टर मोईद यूसुफ हैं, उन्होंने एक बड़ा पॉजिटिव जेस्चर दिया है। उन्होंने भी कैसी ही बात की है जो लगता ये है कि जो पसे पर्दा मुज़ाकरात चल रहे थे उसमें कुछ बेहतरी होना शुरू हो गई है। ये तमाम डिटेल्स आपको इस वीडियो के अंदर दूंगा, लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचते रहें। तालिबान ने अपने रैंक्स के अंदर और अपनी सफ़ों के अंदर ऑपरेशन क्लीन अप जिसको कहते हैं वो शुरू कर दिया है। दो बातें मैं आपको बताना चाहता हूँ, याद दिलाना चाहता हूँ। अगस्त के महीने में जब तालिबान ने टेक ओवर किया तो उसके थोड़े ही अरसे के बाद तालिबान की जो मरकज़ी लीडरशिप है, जिसमें मुल्ला याकूब साहब वज़ीर दिफा हैं, उन्होंने जो मकामी कमांडर से उनसे ये कहा कि आप स्क्रूटनी करें, और स्क्रूटनी करके उसके बाद जो फाइनल लिस्टें हैं आपके जंगजुओं की या आपके लोगों की तालिबान की, वो मरकज़ी हुकूमत को भेज दी जाएं। ये पहला मौका था जब तालिबान ने अपने हलकों अपनी सफ़ों के अंदर भी सफाई शुरू की, क्योंकि इससे पहले सिर्फ यही था, तालिबान के हलके थे, वो लड़ाई लड़ रहे थे। अगर कोई कार्रवाई वो करते थे तो भी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेते थे, अगर नहीं करते थे, हुकूमत को नुकसान पहुंचता था, कोई और ग्रुप करता था तो भी वे कहते थे जी ये कार्रवाई हम नहीं की है। गो कि हुकूमत कहती रहती थी कि तालिबान का इसमें हाथ नहीं है, इसमें ये इंसिडेंट हो गया है, या फलां ग्रुप है या फलां ताकत है। दूसरे नंबर के ऊपर चल के थोड़ा सा पहले मैंने आपको वो ऑडियो सुनाई भी थी, जो प्राइम मिनिस्टर हैं अफगानिस्तान के मुल्ला हसन अखून, उनकी ऑडियो सामने आई। उस ऑडियो के अंदर वो रोते हुए मैं सुनाई दिए, और उसके बाद वे ख्वाब का तज़किरा कर रहे थे जिसमें उन्होंने कहा कि हमारी सफ़ों के अंदर गैर मुस्लिम जो हैं वो घुसे हुए हैं और वो हमें नाकाम बनाने की कोशिशें कर रहे हैं। अब ये तो वो चीज़ें हैं, लेकिन ऐसा है कि इन चीज़ों से हट के भी जब से तालिबान की हुकूमत आई है बहुत सारे मसाइल हमारे सामने आए। मिसाल के तौर पे एक ताजिर सामने आया, उसने कहा जी तालिबान मेरे घर में घुसे हैं, उन्होंने कहा जी ये गाड़ियाँ हमारी, हमें गाड़ियाँ दो, और वो गाड़ियाँ ले गए हैं। और हमने ये बातें सुनी कि तालिबान ने घरों के ऊपर कब्जा करना शुरू कर दिया है, या लोगों से तावान लेना शुरू कर दिया है, पैसे लेना शुरू कर दिए हैं, या जिसको भत्ता दूसरे कह सकते हैं मार्केटों से लेना शुरू कर दिया है, या फिर लोगों की जो ज़ाती जगह थी उनके ऊपर कब्जा करना शुरू कर दिया, उनको बेदखल करना शुरू कर दिया। और उसके बाद एक और जो काम उन्होंने किया कि अगर उनकी ज़ाती रंजिश थी, किसी के साथ ज़ाती लड़ाई थी, तो इस आड़ के अंदर उनको निशाने इबरत बनाना शुरू कर दिया, उनसे बदला लेना शुरू कर दिया। अब ये किस बुनियाद के ऊपर हो रहा था? ये सारे का सारा झंडा लहराया जा रहा था तालिबान का। जब इस किस्म की कार्रवाइयाँ आती थी तो वो एक सोशल मीडिया के ऊपर एक खास हल्का जो अफगानिस्तान के तालिबान का मुखालिफ है, वो एट्रॉसिटीज़ के नाम के ऊपर, एब्यूज़ के नाम के ऊपर एक उनकी ट्रोलिंग करता था, उनसे जवाब तलबी करता था, प्रोपेगेंडा होता था, और ये किसी हद तक ठीक भी था। मिसाल के तौर पे जो साबिक हुकूमत के लोग हैं उनको एग्जीक्यूट किया जाना, फौज के लोगों को एग्जीक्यूट किया जाना, ये सारी वो बातें थी जो हम सुनते आए। लेकिन इस दौरान तालिबान ने क्या किया कि तालिबान ने ये ऐलान किया, और ये ऐलान ये था कि एमनेस्टी स्कीम मुतारिफ करवाई गई, जिसमें जो साबिक हुकूमत है, उनके जो एहलकार हैं, उनके लिए आम मुआफ़ी का ऐलान किया गया। लेकिन ये काम नहीं हो सका, जो मैंने आपको बताया ये सारा कुछ चलता रहा। उसके बाद मुल्ला हैबतुल्लाह के नाम से एक और पैगाम सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि चूँकि हमने आम मुआफ़ी का ऐलान किया हुआ है तो इसलिए जो तालिबान के लोग हैं वो उस आम मुआफ़ी के ऐलान की इज़्ज़त करें और उसके ऊपर अमल दरामद को उसके जो असल रूह है उसके मुताबिक ही वो काम करें। लेकिन ये चीज़ें जब नज़र नहीं आईं तो फिर हमने आपको बताया कि तकसीम ज़रूर है। कुछ मिसाल के तौर पर बाढ़ का मामला आया
تو وہ کہنے لگ پڑے جی یہ مقامی مسئلہ ہے، مقامی لیڈرشپ یہ کام کر رہی ہے۔ ایران والی لڑائی کی بات ہوئی، ایران کے بارڈر کے اوپر، تو وہاں بھی ہم نے یہی سنا کہ مقامی ہیں۔ تو پھر ہم نے یہ سوال اٹھایا کہ اگر مقامی لوگ ہی یہ سارا کچھ کر رہے ہیں تو طالبان کی وہ لیڈرشپ کہاں ہے، یا طالبان کی وہ رٹ کہاں پہ ہے جس کی بنیاد کے اوپر ہم کہیں کہ ان کی حکومت ہے؟ ان ساری چیزوں کے بعد جو ہے اب بالآخر طالبان کی حکومت نے اپنے رٹ اور اپنی عملداری دکھانا شروع کی ہے، چونکہ وہ سابق حکومت سابق اہلکاروں کے خلاف عام معافی کا اعلان کر چکے ہیں، تو یہ رٹ اپنے ہی لوگوں کے خلاف ہے، یعنی یہ سارا کچھ اپنے لوگوں کے خلاف یا اس حوالے سے ہو رہا ہے۔ کس طریقے سے، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو ان کے اپنے لوگ ہیں ان کی پکڑ شروع ہو گئی ہے، اور غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث یا ایسے کاموں کے اندر ملوث جس کی طالبان حکومت اجازت نہیں دیتی لیکن وہ لوگ کر رہے تھے، اور اس بنیاد کے اوپر سوال اٹھ رہا تھا طالبان کی حکومت کے اوپر، ان تمام لوگوں کو اپنی صفوں سے نکال دیا گیا ہے۔ اور اس میں دو چیزیں کی میں آپ کو پہلے بتاتا ہوں، جو ہزاروں کی تعداد میں اہلکار نکالے گئے ہیں، وہ کتنے لوگ ہیں وہ نمبر بتانے سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں دو اس میں طریقہ کار اختیار کیے گئے ہیں۔ ایک، طالبان نے خود سے سکروٹنی کی ہے، یعنی خود سے اپنی صفوں کے اندر صفائی کی ہے، جو لوگ ان کی بدنامی کا باعث ہیں ان کو کہا ہے کہ آپ جا سکتے ہیں، آپ ہمارا حصہ مزید نہیں ہے۔ دوسرا، عوامی شکایات، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ لوگ کہہ رہے تھے جی ہماری گاڑیوں پہ قبضہ کیا گیا، لوگ کہہ رہے جی ہمارے گھروں کے اوپر قبضہ کیا گیا، ہماری زمینوں کے اوپر قبضہ کیا گیا، یا کسی ذاتی رنجش کی بنیاد کے اوپر ہمیں نشانہ بنایا گیا۔ تو ان دونوں پروسیجرز کو فالو کرنے کے بعد، جانچ پڑتال کرنے کے بعد جو ہمارے پاس اطلاعات ہیں اس کے مطابق اس وقت 3000 کے قریب، یعنی 2800 سم تھنگ ہے جس کو آپ 3000 کہہ سکتے ہیں، تقریباً 3000 طالبان کے لوگوں کو ان سے الگ کر دیا گیا ہے، ان سے عہدے، ان کو جہاں جہاں ذمہ داری دی گئی تھی وہ واپس لے لی گئی ہے۔ اور طالبان حکومت کے جو وزیر ہیں لطیف اللہ حکیمی، انہوں نے اس کی تصدیق بھی کی ہے اور وہ گراؤنڈز بھی بتائے ہیں جس کی بنیاد کے اوپر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان لوگوں کو نکالا گیا۔ گراؤنڈز کیا بتائے گئے؟ سب سے پہلا گراؤنڈ یہ بتایا گیا جی یہ لوگ کہیں نہ کہیں کرپشن میں ملوث تھے۔ یہ نہیں بتایا گیا کہ وہ مالی کرپشن تھی یا اخلاقی کرپشن تھی، یہ بتایا گیا کہ وہ لوگ کرپشن میں ملوث تھے۔ دوسرے نمبر کے اوپر یہ بتایا گیا جی منشیات سمگلنگ کے اندر یہ لوگ ملوث تھے، اس کو سپورٹ کرتے تھے یا کہیں نہ کہیں اس ریکٹ کا پارٹ بن چکے تھے۔ تیسرے نمبر پہ ہمیں یہ بتایا گیا جناب کہ وہ لوگوں کی نجی زندگیوں کے اندر مداخلت کر رہے تھے۔ بہت سارے ایسے واقعات ہم نے سنے ہیں جی، لوگ گھروں میں آپ داخل ہو گئے ہیں جس پہ مرکزی لیڈرشپ نے کہا کہ جب تک آپ کے پاس وارنٹ نہیں ہوگی، آپ کے پاس کوئی پراپر چیز نہیں ہوگی، آپ یہ کام نہیں کریں گے۔ چوتھے نمبر کے اوپر جو خطرناک چیز ہے وہ یہ ہے، جس طرح سے سابق حکومت کے بہت سارے اہلکار داعش کو جوائن کر رہے ہیں، تو بتایا گیا طالبان کے بھی کچھ لوگ، طالبان کے حلقے جو ہیں وہ بھی داعش کو جوائن کر چکے ہیں۔ اب یہ الارمنگ سچویشن ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ داعش قدم بھی جما رہی ہے اور داعش ان کے لوگوں کو بھی پینیٹریٹ کر رہی ہے، جس طرح سے یہ سابق حکومتوں کے لوگوں کو کرتے تھے اور اس بنیاد کے اوپر انفارمیشن لیتے تھے پھر کارروائیاں کرتے تھے، تو داعش بھی یہی اسٹریٹجی ان کے خلاف اپنا رہی ہے۔ یہ تو ہو گیا جو اب تک کارروائی کی گئی ہے۔ مزید یہ کہا گیا ہے کہ ابھی مزید کارروائی چل رہی ہے، یعنی مزید جو لوگ ہیں ان کو اس سسٹم میں سے ایلیمینیٹ کیا جائے گا اور جو ہماری صفیں ہیں ان میں سے نکالا جائے گا۔ یہ ایک اچھی مثال ہے۔ اچھی مثال سے مراد یہ ہے کہ اپنے لوگوں کی اکاؤنٹیبلٹی کرنا ایک اچھا پریسیڈنٹ ہے، کیونکہ طالبان کے اوپر جہاں پہ کرٹیسزم ہم بہت زیادہ کرتے ہیں، بہت ساری چیزیں ان کے بارے میں ہم آپ کے سامنے لے کے آتے ہیں، وہاں پہ کہ اپنے لوگوں کو سب سے پہلے گھر سے آپ اکاؤنٹیبلٹی کریں گے تو پھر آپ باقی لوگوں کے اوپر بھی انگلی اٹھا سکتے ہیں۔ یہ وہ عمل ہے جس میں ہماری حکومتیں بہت دعوے کرتی ہیں، بہت باتیں کرتی ہیں، لیکن اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کر سکتی۔ تو اگر یہ کہا جائے کہ جو کام عمران خان پاکستان کے اندر نہیں کر سکے، کم از کم انہوں نے وہاں پہ یہ کام ضرور کر لیا۔ اب دوسری طرف ایک اور خبر جو میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، جس طرح سے انعام اللہ سمنگانی نے کہا کہ وہ پاکستان کے ساتھ بیٹھ کے باڑھ کا معاملہ حل کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کے جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ڈاکٹر موید یوسف ہیں، انہوں نے بھی کچھ ایسی ہی آج بات کی ہے۔ وہ لاہور کے گورنر ہاؤس کے اندر موجود تھے، جہاں پہ انہوں نے کہا جی ہم طالبان کے ساتھ بات چیت سے مسئلہ حل کرنا چاہتے ہیں، اور ہمارا خیال یہ ہے کہ اگر بات چیت سے مسئلہ حل ہوگا تو یہ بہتر طریقے سے حل ہوگا۔ یہ وہی طریقہ کار ہے جو وہ کہہ رہے تھے، وہ پاکستان بھی اب کہہ رہا ہے۔ دوسرا ایک اور جو بڑی امپورٹنٹ بات ہے، انہوں نے یہ کہا کہ جناب افغانستان کے اندر ٹی ٹی پی موجود ہے، یہ ہم مانتے ہیں، لیکن اب طالبان کے آنے سے جو میں تبدیلی وہاں پہ دیکھ رہے تھے، ہاں پہ بھی تھوڑی سی تبدیلی آئی ہے۔ پہلے ہم نے آپ کو خبر دی تھی کہ پاکستان کی گورنمنٹ نے الٹیمیٹم دیا ہے، ڈیڈ لائن دی ہے۔ اب پاکستان کی گورنمنٹ نے تھوڑا سا اس سے ہمیں تبدیلی اس بیان کے اندر نظر آئی، اور انہوں نے کہا کہ اگر ٹی ٹی پی افغانستان کے طالبان کے ہوتے ہوئے وہاں موجود بھی ہے تو اس طرح سے نقصان نہیں پہنچا سکتی، یا جس طرح سے پہلے اس کو سپورٹ تھی یا نقصان پہنچا رہے تھے کہ ٹھیک ہے طالبان ان کے خلاف کارروائی نہیں کر رہے، لیکن اس کو گورنمنٹ لیول پہ شاید سپورٹ بھی نہیں مل رہی۔ اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہاں حقانی اس کے متعلق
کہا جا رہا ہے کہ حقانیز بہت زیادہ دباؤ ڈال رہے ہیں. لیکن ایک اور جو الارمنگ سچویشن آج خبر ہوئی، پاکستان کے میڈیا نے آج اس خبر کو رپورٹ کیا ہے کہ افغانستان اور پاکستان کے اندر جو بائیلیٹرل ٹریڈ ہے اس کے اندر کمی واقع ہوئی ہے، اور جو پاکستان کی ایکسپورٹس تھی اس کے اندر 30% سے زائد کمی آئی ہے، جو کہ بہت ایک خطرناک بات ہے. اس کے اوپر ضرور دونوں گورنمنٹس کو کام کرنا ہوگا، کیونکہ ٹریڈ بڑھے گی تو دونوں کے مسائل جو ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں. یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں. مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کے اوپر فالو کر سکتے ہیں. میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا. آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ. خدا حافظ.